ونشهد أن سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فقل قال الله تبارك وتعالى في كتابه العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين الحمد لله رب العالمين يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محترم بزرگو دوستو دنیا میں ہر انسان کو اس زندگی میں کبھی نہ کبھی کسی نہ کسی قسم کی مشکلات کا سامنا کرنا لازم ہے. مشکلات کا سامنا کوئی عجیب بات نہیں، کوئی نئی بات نہیں، کوئی انہونی چیز نہیں، غیر متوقع نہیں، ناممکن نہیں. مشکلات آئیں گی اور وہ زندگی کا حصہ ہیں. مشکلات نبیوں کو بھی آتی ہیں، مشکلات ان کو بھی آتی ہیں جن کے پاس تمام طرح کے وسائل ہوتے ہیں مشکلات سے بچنے کے. اس کے بعد ان کو بھی مشکلات آتی ہیں، مادی وسائل ہوں یا روحانی وسائل ہوں یا اللہ کا قرب سب سے بڑا ذریعہ ہے انسان کی حفاظت کا، اللہ کا محبوب ہونا سب سے بڑا ذریعہ ہے انسان کے محفوظ ہونے کا. اس سب کے باوجود تو مشکلات آتی ہیں، بلکہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا تو مبارک ارشاد ہے، اشد الناس بلاء الانبیاء الامثل ثم الامثل. مشکلات و پریشانیاں سب سے زیادہ نبیوں کا آتی ہیں، کہ جو جتنا نبی سے نزدیک ہوگا اس کو اتنی مشکلات آئیں گی. چنانچہ آپ علیہ السلام کی خدمت میں ایک صحابی نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے آپ سے بڑی محبت ہے. تو آپ نے فرمایا سوچ کر کہو. انہوں نے کہا یا رسول اللہ مجھے آپ سے بہت محبت ہے. آپ نے فرمایا سوچ کر کہو کیا کہتے ہو. انہوں نے کہا نہیں حضرت، سوچ لیا میں نے، مجھے آپ سے بڑی محبت ہے. تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ مشکلات جھیلنے کے لیے تیار ہو. اس کے معنی یہ ہوئے کہ مشکلات انسان کو نیک ہونے کی حالت میں بھی آ سکتی ہیں. عام انسان کی تو بات یہ نہیں، انبیاء علیہ السلام سے زیادہ نیک کون ہو سکتا ہے؟ تو ان کو بھی، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے سردار ہیں سید الاولین والآخرین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے ارشاد فرمایا کہ لقد اوذیت فی اللہ وما اوذی احد مثلی، مثلی جتنی اذیتیں مجھے پہنچائی گئی ہیں اتنی اذیتیں دنیا میں کسی کو نہیں پہنچائی گئی. وَلَقَدْ أُخْفِيتُ فِي اللَّهِ وَمَا أُخْفِي أَحَدٌ مِثْلِي، اور اللہ کے معاملے میں مجھے اتنا ڈرایا گیا، اتنا ستایا گیا، اتنا ظلم کیا گیا، اتنی اذیت پہنچائی گئی کہ اتنی کسی کو بھی نہیں پہنچائی گئی. فاقوں کے اعتبار سے جتنے فاقے آپ کو لگے ہیں شاید بہت کم مسلمان ہوں گے آج کے زمانے میں جس کو اتنے فاقے لگے. مکان کی مشکلات کے اعتبار سے آپ کو جتنی مشکلات رہی ہیں شاید آج کے زمانے میں بہت کم مسلمان ایسے ہوں گے جن کو مالی اعتبار سے، مکان کے اعتبار سے ایسی مشکل رہی ہو. دشمنوں کی طرف سے ستانے کے اعتبار سے، ہر اعتبار سے، غرض مشکلات اس زندگی کا حصہ ہیں. اگر کوئی انسان یہ سمجھتا ہو کہ میں ساری زندگی گزاروں گا مشکلات سے بچ کر، تو ایسا نہیں ہو سکے گا، یہ ممکن نہیں ہے. تمام وسائل جمع ہونے کے باوجود کوئی نہ کوئی مشکل، کسی نہ قسم کی پریشانی کا سامنا کرنا ہوگا، کیونکہ یہ دنیا ہے، جنت نہیں ہے. جنت وہ مقام، وہ محل ہے کہ جہاں کوئی مشکل نہیں، کوئی پریشانی نہیں، کوئی دکھ نہیں، کوئی غم نہیں. لا خوف علیہم ولا یحزنون جنت کے بارے میں ہے، دنیا کے بارے میں نہیں ہے. اس لیے قرآن کریم میں بھی اللہ تعالیٰ شانہ جگہ جگہ ارشاد فرماتے ہیں، انسان اس کو جب مشکلات آتی ہیں تو یہ کرتا ہے، آسانیاں آتی ہیں تو یہ کرتا ہے. اس کا تب مشکلات آئیں گی. انسان ہے جب اس کو روزی تنگ ہو جاتی ہے تو یہ کرتا ہے، جب روزی کھل جاتی ہے اور وسعت ہوتی ہے، خوشحالی ہوتی ہے، تو یہ کرتا ہے. بلکہ قرآن کریم میں تو اللہ تعالیٰ یہ بھی بیان فرماتے ہیں، اگر میں بندوں کو آسانیاں ہی آسانیاں دوں سب سرکش بن جائیں گے، سب سرکش بن جائیں گے. بولو بسط اللہ رزق العباد لبغوا فی الارض، اگر میں نے بندوں کے لیے روزی عام کر دی اور کسی کو بھی کسی قسم کی مشکل مالی اعتبار سے نہیں ہو، لبغوا فی الارض، زمین میں فساد مچائیں گے. غرض یہ کہ مشکلات انسان کی زندگی کا حصہ ہیں. یہ مشکلات بیماری کے اعتبار سے بھی ہو سکتی ہیں، معاشی اعتبار سے بھی ہو سکتی ہیں، خاندانی اعتبار سے بھی ہو سکتی ہیں، گھریلو معاملات کے اعتبار سے بھی ہو سکتی ہیں، پڑوسوں رشتہ داروں کے اعتبار سے بھی ہو سکتی ہیں، دشمنوں کے اعتبار سے بھی ہو سکتی ہیں. نوعیت اور قسم اس کی متعین نہیں ہے،
اللہ جل شانہ قرآن کریم میں فرماتے ہیں وَلَا نَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ، میں ضرور تمہیں آزماؤں گا کسی نہ کسی پریشانی میں ڈال کر، خوف آئے گا، بدامنی ہوگی، پریشانیاں آئیں گی، جانوں کا نقصان ہوگا، مالوں کا نقصان ہوگا، غرض یہ کہ آزمائش میں ضرور ڈالے جاؤ گے، اور وہ آزمائش میں ڈالنا ہی علامت نہیں ہے کہ تم سب گنہ گار ہو، نہیں، ایسا ہو سکتا ہے تم بہت نیک ہوگے پھر بھی آزمائش میں ڈال دو گے۔ وبشر الصابرین، ان مشکلات میں جو صبر کرے گا اس کو میری طرف سے خوشخبری ہوگی، یہ تو ایک قسم، اور دوسری طرف سے یہ بھی فرمایا ما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم، تم کو جو مصیبتیں آتی ہیں یہ تمہارے ہاتھوں کی کمائی ہوتی ہے، اس کمائی کی وجہ سے تم پر مصیبت آئے گی۔ تو سب پر کبھی پریشانیاں مصیبتیں آئیں گی انسان کے بے دینی کی وجہ سے، وہ ہوگی اللہ کی طرف سے سزا، اور کبھی انسان پر مشکلات اور پریشانیاں آئیں گی بے دینی کی وجہ سے نہیں، وہ اللہ کی طرف سے آزمائش ہے۔ اللہ جل شانہ فرماتے ہیں احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون ولقد فتنا الذین من قبلهم فلا یعلمن اللہ الذین صدقوا ولا یعلمن الکاذبین، ایمان والوں نے کیوں سمجھ لیا کہ میں ان کو آزماؤں گا، انہوں نے کیوں سمجھ لیا کہ ہم کو ایمان مل گیا بس اب راحتیں دنیا میں رہیں گی؟ احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا، کیا لوگوں نے گمان کر رکھا ہے کہ انہوں نے کہا آمنا اس مسلمان ہم مسلمان بن گئے اور اس کے بعد کوئی پریشانی نہیں آئے گی؟ ولقد فتنا الذین من قبلهم، ہم نے اس سے پہلے بھی لوگوں کو طرح طرح کی آزمائشوں میں تپایا اور تلایا، وہ کرنا مجھے تاکہ مجھے پتا چل جائے تو کچے مسلمانوں یا پختہ۔ اللہ جیسی نعمتیں عطا کرتے ہیں تو دیکھنا چاہتے ہیں شکر گزار ہیں یا نہیں، ایسی پریشانیاں ڈال کر کے دیکھنا چاہتے ہیں صبر کریں گے یا نہیں۔ جب تک میں ان کو آسانیاں دی ہیں تب تک دین پر رہے، اور جب پریشانیاں ڈالی تب دیکھیں گے ان کا رویہ کیا ہوگا، اور اگر بے دینی کی وجہ سے انسان ہے میں کیوں خدا کے عبادت کروں گا، مجھے کیوں یہ پریشانی ڈال دی، اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم اللہ کو اپنا معبود اور اپنے آپ کو عابد بن کر کے نہیں، بلکہ ہم اس لیے اللہ کو سجدہ کر رہے تھے کیونکہ ہم کو پریشانی کوئی نہیں، اللہ نے ہم کو آسانیاں دی، ہم بھی مغمان۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَعْبُدُ عَلَى حَرْفٍ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ، بعض انسان وہ ہیں جو میرے سامنے جھکیں گے عبادت بھی کریں گے لیکن تب تک جب تک آسانیاں نہیں، اور جو ذرا سی پریشانی آ گئی فوراً پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ وَمِنَ النَّاسِ بعض لوگ مَن يَعْبُدُ اللَّهَ، اللہ کے سامنے جھکیں گے، اللہ اللہ کرتے رہیں گے، اللہ کو یاد رکھیں گے، اللہ سے خوف اور محبت کا اظہار بھی کرتے رہیں گے تب تک جب تک آسانی والی زندگی چل رہی ہے، اصابو اطمئن بھی مطمئن ہے، وَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ، والا وجہ پیچھے فوراً ہٹ جائیں گے ذرا سے پریشانی آ گئی، کہتے ہیں اسے نماز کو ایسے ایسے ہم کو نیک تھے ہم کو کیوں پریشانی ڈالنا، اس طرح سے دل کی نماز ہم نہیں کریں گے، یہ کہتے ہیں ٹھیک ہے تم اگر پیچھے ہٹ جاؤ تو کیا کرو گے، کتنا تم کو غصہ آئے گا مجھ پر، کتنے تم اس سے دور ہو جاؤ گے، زیادہ ہی غصہ آئے گا پسی لٹکا کر اپنے آپ کو نیچے پھینکو پھر دیکھو تمہارا غصہ ٹھنڈا ہوگا یا نہیں۔ اب جب پریشانیاں انسان کی زندگی کا حصہ ہیں، یہ پریشانیاں جب نبیوں کو آتی تھی، یہ پریشانیاں بادشاہوں کو بھی، حکمرانوں کو بھی، دولت مندوں کو بھی، صحت والوں کو بھی، آسانیوں والوں کو بھی، خاندان والوں کو بھی، جن کے پاس ماں آسم مشکلات سے بچنے کے تمام وسائل جن کے پاس ہوں ان کو بھی مشکلات آئیں گی، ایک اعتبار سے دوسرے اعتبار سے، ایک کے پاس دولت بہت ہے اولاد نہیں، دوسرے کے پاس دولت کچھ نہیں مخلوق اللہ مرا اولاد ہے، وہ اس پریشانی میں ہے میکیشن اولاد، وہ اس پریشانی میں ہے مجھے کھانے کو کچھ نہیں، ایک انسان جو ہے وہ صحت مند ہے مگر سڑک پر، دوسرا انسان محب میں ہے مگر بیمار، ایک کو ایک مشکل ایک کو مشکل۔ اب جب انسان کو مشکل آئیں گے تو اس وقت انسان کو کیا کرنا ہوتا ہے؟ جواب، انسان اپنی عقل، اپنے تجربے اور معاشرے کے دوسرے لوگوں کے تجربات کو سامنے رکھ کر تدبیریں کرے گا۔ بیماری آ گئی لوگ کیا کرتے ہیں؟ ہم بھی کریں گے، علاج کرتے ہیں، ڈاکٹروں کے پاس جائیں گے، پرہیز کریں گے، احتیاط برتیں گے، یہی کرنا درست ہے، یہ کرنا چاہیے۔ معاشی طور پر مشکلات آ گئی ہیں، اپنی عقل استعمال کرنی ہے، تجربات سے فائدے اٹھانے ہیں، دوسرے لوگوں کو اگر اسی قسم کی مشکل آئے تو انہیں کیا تدبیر اختیار کی اس کو اختیار کرنا ہے۔ یہ طریقہ اللہ نے بندوں کو عطا کیا ہے، نبیوں نے اس طریقے کو اپنایا ہے، صحابہ نے اس طریقے کو اپنایا ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام میدان جنگ میں تشریف لے گئے تو آپ نے زرہ بھی پہنا، خود بھی پہنی، تاکہ دشمن کے حملے سے اپنے آپ کو بچا سکے، تو وہ تدبیریں اختیار کی ہیں۔ اس تدبیر اختیار کرنے کا مجھے نہیں سمجھانا ہے، اس کے بعد ایک اور چیز ہے جو اس وقت عرض کرنی تھی، اسی کے لیے ساری تمہید ہے، وہ یہ ہے کہ جیسے انسان کسی بھی مشکل کو حل کرنے کے لیے
कोई भी तदबीर इख्तियार करता है उसमें इंसान अपनी अकल को इस्तेमाल करता है, उसमें दूसरे लोगों से मशवरे करता है, तदाबीर इख्तियार करता है, सोच विचार करता है, रास्ते ढूंढता है। जैसे ही ये तरीका इख्तियार करता है उसके साथ साथ ही एक चीज़ और करनी चाहिए, और वो चीज़ समझाने के लिए मैंने इस वक्त कुरान करीम की आयत पढ़ी थी और उसी के लिए सारी तमहीद थी। अल्लाह ताला शानो शौकत फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीन आमनू इत्तकुल्लाह, ए ईमान वालों अल्लाह से डरो, वब्तगू इलैहिल वसीला, और अल्लाह तक पहुँचने, अल्लाह की खिदमत में अपनी बात पेश करने, अपनी मुश्किलात को दूर करने के लिए, अल्लाह के रहमत को मुतवज्जे करने के लिए वसीला ढूंढो। वसीला, वब्तगू इलैहिल वसीला, वसीला ढूंढो। ये वसीला किसे कहते हैं? वो जरिया जिस जरिए से हम उस मुश्किल को हल करें, वो जरिया जिस जरिए से हम उस परेशानी से अपने आप को निकाल सकें। वसीला कहेंगे वो रास्ता जिस रास्ते के जरिए से हम उस मुसीबत उस परेशानी का हल ढूंढें। वसीले, इस वसीले की जो सबसे बेहतरीन मिसाल है वो जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतौर वाकया के बयान फरमाई। अच्छी तरह से समझना चाहिए, कुरान कहानियों की किताब नहीं। ऐसे अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम दुनिया में इंसानों को कहानियां और किस्से सुनाने के लिए तशरीफ नहीं लाते थे, मगर कुरान वाकया भी बयान करता है। वो वाकयात अंबिया अलैहिस्सलाम के भी होते हैं, वो वाकयात कौमों के भी होते हैं, वो वाकयात अफराद के भी होते हैं। ठीक इसी तरह से अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी वाकया बयान फरमाते थे, और वो वाकया बयान करना कोई किस्सा गोई के लिए नहीं, उसके पीछे हिकमत होती है, उसके पीछे फलसफा होता है, उसके पीछे पैगाम देना होता है, उसमें कोई बसीरत की बात समझानी होती है। चुनाचे हदीस की किताबों में बकसरत वाकयात मौजूद हैं, और वो वाकयात पिछली कौमों के भी होते थे, पिछले अफराद के भी होते थे। चुनाचे वसीले की जो आयत मैंने पढ़ी उस आयत के ज़ैल में जो वाकया इस पर बयान करना है, ये वाकया हदीस की किताबों में है, और हदीस की किताबों में सबसे अजीम शान किताब, सबसे महतम शान और अजीमुल कद्र किताब इमाम बुखारी रहमतुल्लाह तआला की लिखी हुई वो किताब है जिसका नाम है अल जामिया अस सही अल मुस्नद अल मुख्तसर मिन उमूर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अय्यामिही व सिफातिही। ये बुखारी शरीफ का असल नाम है, मशहूर हो गई वो बुखारी शरीफ, हालांकि बुखारी किताब का नाम नहीं है, नाम हो भी नहीं सकता। ये इसलिए ऐसा ही जैसे फ़र्ज़ कीजिए हम किसी किताब का नाम रखें कश्मीरी शरीफ, तो कश्मीर तो अलग का नाम है, ये किताब का नाम नहीं हो सकता। बुखारा शहर का नाम है, लेकिन शहर का बुखारी शरीफ। इसी तरह से तिरमिजी शरीफ, याद रखें इन शहरों के अंदर पैदा होने वाले वो अजीम मुहद्दिसीन थे, और उन अजीम मुहद्दिसीन की वजह से वो शहर भी क़यामत तक के लिए ज़िंदा हो गए और ज़बानों पर आ गए। उस शहर की तरफ मंसूब शख्स ने जो किताब लिखी है उस किताब को शॉर्ट में कहते हैं बुखारी शरीफ। इंसान अपनी गुफ्तगू में शॉर्ट करने का तरीका अख्तियार करता है, दुनिया के हर ज़ुबान में है, हर ज़ुबान में शॉर्ट करने का तरीका है, और एक उसूल है कि लंबी इबारों को शॉर्ट करके बोला भी जाता है, और जैसे हदीसों में आता है हाई हौकला, अब हौकला का मतलब क्या है कि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ना, इसको कहते हैं हौकला पढ़ना। या जैसे कहते हैं शहादतैन, तो शहादतैन को शॉर्ट हमने करके कहा कलमा शहादत अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मद, उसको पूरे को कहते हैं शहादतैन। या हय अलतैन कहते हैं हय अला सलाह हय अला फलाह, दोनों के मजमे को कहते हैं। या जैसे सहाबा में दो शख्सियात हैं हजरत सिद्दीक अकबर और हजरत उमर फारूक, दोनों को कहते हैं शेखैन। या सहाबे के अलावा दो अजीम शान शख्सियात हैं हजरत उस्मान और हजरत अली, दोनों को कहते हैं खतनैन, दोनों हुजूर के दामाद थे। तो शॉर्ट करने का अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का वो मुबारक इरशाद इमाम बुखारी ने अपनी किताब में नकल फरमाया। हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने वाकया सुनाया कि बनी इसराइल में से तीन इंसान थे, वो किसी जंगल में गए और सफ़र कर रहे थे, इत्तेफाक से बारिश हो गई, उस बारिश में वो एक गार के अंदर बैठ गए ताकि बारिश के भीगने से बच जाएं, लेकिन बारिश ज़्यादा हो गई तो ऊपर से पहाड़ आ गया और पहाड़ आकर के गार के ऊपर बैठ गया, यानी पसी आ गई। और हम कश्मीर के लोग जानते हैं पसी, क्योंकि आसपास के पहाड़ों पर पसी आती हैं, रास्ते बंद होते हैं, सबको तजर्बा मालूम है। और पहाड़ी इलाकों में गार भी होते हैं, अरब मुल्कों में बहुत गार हैं, गार हिरा गार सौर का तस्करा तो हदीसों में है। तो बहरहाल एक गार के अंदर वो बैठ गए, बारिश ज़्यादा हो गई, ऊपर से पसी आ गई और वो पहाड़ जो है वो रुक गया वहाँ पर। अंदाज़ा ये होता है कि ये पहाड़ के पास में ये गार है और ये पहाड़ के अंदर चले गए हैं, ऊपर से पहाड़ से पत्थर आकर सामने बैठ टिक गए, तो अंदर बंद हो गया। अब वो उठ करके जोर लगा रहे हैं पत्थर को हटाने के लिए, तो वो हटा नहीं पाए, और जाहिर है वहाँ अंदर चीख पुकार करते हैं तो बाहर से कोई आदमी आने वाला भी नहीं, जो उनकी चीख पुकार सुने तो गार को हटाए,
तो ऐसी जगह पर ये गार है जहां बाहर से भी कोई मदद आने वाली नहीं और अंदर भी उनके पास इतनी ताकत नहीं कि पत्थर को हटा सकें या पत्थर को तोड़ सकें। तो लिहाजा बाहर से भी मायूसी और अंदर से भी मायूसी, उनके पास एक ही रास्ता बचा, जिस अल्लाह ने इस कायनात को बनाया, जिसके हाथ में सब कुछ है, उस अल्लाह की बारगाह में मामला पेश करें। चुनाचे एक शख्स आगे, उन्होंने मशवरा किया, मशवरा करने के बाद फिर तय किया कि देखो भाई अगर इस वक्त हम कोई नेका हम क्या करेंगे, ज़्यादा नमाज पढ़ सकते हैं, इस वक्त हम मजबूरी की नमाज पढ़ रहे हैं, हम अपनी पिछली जिंदगी का कोई नेक अमल अल्लाह के सामने पेश करेंगे, वही हमारा सबसे पहला वसीला है, सबसे पहला बेहतरीन जरिया हमारे पास वही नेक अमल है। चुनाचे एक आगे बैठ गया, उसने कहा या अल्लाह मेरा बाप था, मेरी माँ थी, वो बुढ़ापे में थे, मैं जंगलों में भेड़ बकरियाँ पाला करता था, मैं शाम को आता था, दूध निकालता था, फिर अपने माँ बाप को पहले पिलाता था, फिर अपने बच्चों को पिलाता था, एक दिन मुझे देर हो गई, देर हो करके जब मैं पहुँचा तो मेरे माँ बाप सो चुके थे, मैंने दूध निकाला, मेरे बच्चे बिलकते रहे मगर मैंने उनको नहीं पिलाया कि मुझे पहले माँ बाप को पिलाना है, मैं सारी रात अपनी माँ के सहारे खड़ा रहा, सराहने खड़ा रहा, इसलिए ताकि मेरी आँख माँ की आँख खुल जाएगी तो मैं उसको दूध पेश करूँगा, मगर मेरे बच्चे जो हैं मेरे पाँव के नीचे बिलकते रहे, मांगते रहे हमें तो दे दो, मगर मैंने उनको नहीं दिया, या अल्लाह अगर मैंने ये ठीक किया, माँ बाप का दर्जा मैंने मुकद्दर रखा तो या अल्लाह ये पत्थर हटा दे। अब ये नेकी का अमल पेश किया और चूंकि उधर से बेबकसी का आलम है तो बेबसी में बिलक बिलक कर उसने दुआएं की होंगी तो वो पत्थर थोड़ा सा नीचे सरक गया, थोड़ी सी रोशनी आ गई। इसके बाद दूसरा आदमी आगे बढ़ गया, उसने कहा या अल्लाह मेरे पास कोई नेक काम करने का तो नहीं मुझे याद आता, अलबत्त एक जगह में खतरनाक गुनाह से बचा हूँ और वो ये है कि मुझे अपनी चचेरी बहन और एक जगह सिर्फ बहन है, चचेरी बहन, अंदाज़ा ये चचेरी बहन होगी अपनी बहन नहीं, चचेरी बहन का दिल में बुरा ख्याल आने लगा और मैं उसकी तरफ माइल हो गया और मर्दों के जहन में जो औरतों के मुतल्लिक आया करता है आ सकता है वही मुझे हुआ। मैंने उसके सामने इजहार किया, उसने कहा पहले पैसे लाओ, मैंने 100 दीनार, 100 दीनार को हाथ ऊंड 100 दीनार तैयार के लाके उसे दे दिए और जब उसके उसको दे दिए तो अब गया मैंने पेमेंट कर दी। उसके बाद फिर अब जब उस बुरे काम करने का वक्त नजदीक आया तो उस औरत ने मुझसे कहा अल्लाह से डर, अल्लाह से डर, बस उसके इस कहने से मैं पीछे हट गया, या अल्लाह मेरा ये पीछे हटना अगर आपको पसंद आ गया आपका नाम लेकर मैं पीछे हट गया, आपका नाम मेरे कानों में आया डरा, हालांकि मैं कह सकता था मैं तो पैसा दे चुका और उससे पहले भी, मगर उस वक्त मुझे जब रुकावट कुछ नहीं थी तो उस वक्त मैंने अपने आप को पीछे हटाया आपके नाम की वजह से, आपके डर डाला अगर आपको वो पसंद आ गया तो ये पत्थर हटा दीजिए, तो एक झटका और लगा नीचे आ गया लेकिन इतना नहीं कि वो बाहर निकल सके। इसके बाद फिर तीसरे ने कहा या अल्लाह मेरे पास एक आदमी मजदूरी के लिए आया, मैंने उसे काम कराया, शाम को उसको मजदूरी लेनी थी लेकिन उसने कहा मैं आइंदा आऊँगा फिर वो मजदूरी का पैसा दूंगा, वो चला गया, उसका पैसा मेरे पास मौजूद रहा, मैंने सोचा कि पड़ा रहेगा तो बजाय इसके कि ऐसे ही रहे मैं किसी काम में उसको लगा दूंगा, मैंने उसे जानवर खरीदा, जानवर खरीदने के बाद तो जानवर के बच्चे हो गए, फिर वह बच्चे मैंने बेचे, फिर बेचने के बाद पैसा जमा हो गया, फिर मैंने ज़मीन खरीदी और ज़मीन खरीदने के बाद ज़मीन से पैदावार आने लगी और पैदावार आने के बाद फिर ये बहुत सारा जमा हो गया तो जानवर भी हैं, ज़मीन भी है, पैदावार भी आ रही है, अनाज भी जमा हो गया है। इसके बाद वो आदमी अरसे तवील के बाद आया, उसने कहा भाई साहब वो मैंने आपके घर दुकान घर में जो मजदूरी की थी वो पैसा तो दे दो, तो मैंने उसे कहा तुम तो खुद ही नहीं आए, मैं उसी दिन दे रहा था, अब बहरहाल आगे हो तुम तो ले लो अपनी मजदूरी और ये सब तुम्हारा है। उसने कहा मेरा साहब मजाक क्यों करते हो तुम, मेरा उतना एक दिन की मजदूरी का पैसा है वही मुझे दे दो। उन्होंने कहा नहीं, वो एक दिन का पैसा जो है मैंने बेकार में रखा, आज की जुबान में मैंने उसको इन्वेस्ट कर दिया और उससे ये सारा तैयार हुआ और मैंने उसमें कोई खयानत नहीं की है, हालांकि मैं कर सकता था। ये बंदा कहता है या अल्लाह उसके कहने के बगैर मैंने उसका पैसा इन्वेस्ट कर दिया, लगा दिया और उससे इतना पैसा, मैं इनकार कर सकता था ये सारा मेरा है मेरी मेहनत है लेकिन मैंने सारा उसके हवाले कर दिया, अगर आपको ये पसंद आया हो तो या अल्लाह ये पत्थर हटा दे। बस ये तीसरी दुआ हुई, पत्थर और नीचे आ गया तो तीनों आदमी बाहर। बस अल्लाह के नबी आसम इसके जरिए से हम समझाना, जब भी जिंदगी में कोई मुश्किल आए, बीमारी की हो, माशियात की हो, टकराव की हो, हमसायों के साथ, पड़ोसियों के साथ, रिश्तेदारों के साथ, ऊपर वालों के साथ, नीचे वालों के साथ, इंडिविजुअल जिंदगी में या इज्तिमाई जिंदगी में जैसे 10 किस्म के हम तदबीरें करते हैं, उसी तरह से एक तदबीर ये भी करनी चाहिए कि अपना पिछला कोई नेक अमल कोई ना कोई हर ईमान वाले की जिंदगी में कहीं ना कहीं है, लाजिमन है, कोई छोटे से छोटा भी हो सकता है, बड़े से बड़ा भी हो सकता है। लंबा वाक्य अब इस बयान नहीं कर सकता, मैं मुख्तसर बताता हूँ। एक शख्स ने, हदीस में मौजूद है, एक शख्स ने एक औरत ने क्या किया था,
जो बदकारियों में डूबी हुई औरतें 100 मरतबा जनाकारी जिसने की थी, एक कुत्ते को उसने पानी पिलाया और वह भी अपने बाल काटे, बाल काटने के बाद रस्सी बनाई और अपना खुफ निकाला मोजा और कुएं के अंदर से पानी निकालकर कुत्ते को पिलाया। जी तो एक अल्लाह ने इसी पर फैसला कर, तो गरज है कि हर ईमान वाले की जिंदगी में कहीं ना कहीं कोई ना कोई नेक अमल जरूर होता है, वो याद करना चाहिए और बल्कि कभी कभी तन्हाइयों में कोई अमल इस काम के लिए भी करना चाहिए। ये मेरा वो स्टॉक है जहां वो देखने वाला कोई नहीं है। आप गाड़ी में जा रहे हैं, एक कुत्ता वहां नाली में फंसा हुआ है, आप गाड़ी से उतर कुत्ते को बाहर निकालते हैं। ये अल्लाह की मखलूक है, देखने वाला कोई नहीं, मुझे किसी से कोई मेडल नहीं लेना। देखने में आपने कोई गंदा सा काम किया, कोई बड़ा काम नहीं किया। गाड़ी में जा रहे हैं, रास्ते में नाली के अंदर पॉलिथीन पड़ा हुआ है, उसकी वजह से पानी रुक गया है, सड़क पर पानी आ रहा है, छींटे आ रही है। हम निकले, एक लकड़ी उठाई, उस पॉलिथीन को साइड पर कर दिया, पानी बहने लग गया, बस देखा किसी ने नहीं। बज़ाहिर छोटा सा अमल है, तन्हाई में रात में बैठ करके या अल्लाह यहाँ कोई नहीं है, मैं आपको अपना अल्लाह मानता हूँ, अपने आप को आपका बंदा मानता हूँ, फिर कलमे शहादत पढ़े, तो या अल्लाह हमने फला नेक अमल किया है, पिछला नेक अमल पेश करके या अल्लाह मेरे सामने मुश्किल है, बीमारी की है, रिश्ते की है, माशी परेशानी, जब भी कोई मुश्किल आए, जैसे जाहिरी तदबीरें इंसान तरह तरह की करता है और दूसरों से मशवरे करके रास्ते ढूंढता है, उसी तरह से एक अमल ये भी करना चाहिए कि अपना पुराना कोई नेकी का अमल पेश करके अल्लाह के बारगाह में, और अगर पुराना याद नहीं आ रहा है या हिम्मत नहीं हो रही, नया कोई नेक अमल करो। उस नए नेक अमल में एक अहम तरीन है कि जिस किस्म के हम मुश्किल में हैं, जिस किस्म की मुश्किल में, उसी किस्म की मुश्किल में सब इंसान की मदद करो। मसलन खुदा का खासा हमारे घर में कोई पेशेंट है और वो नाजुक हालत में है, ठीक, और हम चाहते हैं तो इसी तरह की किसी पेशेंट की बारी मदद करें, या अल्लाह मैं इसी तरह के परेशान हाल इंसान की मदद कर रहा हूँ, इस उम्मीद के साथ आप हमारे घर का मसला हल करें। गरज ये कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने तरीका सिखा, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालों जब अल्लाह से डरो और उसके बाद जब भी तुम्हें कोई मसला पेश आ जाए, इब्तगू इलैहिल वसीला, अल्लाह की रजा हासिल करने, अल्लाह से मुश्किलात को दूर करने की दुआ करना के लिए, अल्लाह को मुतवज्जे करने के लिए, तकर्रुब, अल्लाह का तकर्रुब हासिल करने के लिए वसीला ढूंढो, और वसीले में सबसे अहम तरीन वसीला है अपना नेक अमल अल्लाह के बारगाह में पेश करना। अगर ये तकबीर हाथ आ गई और इंसान का मिजाज ये बन गया, फिर बंदा कहता है क्या, या अल्लाह मेरे पास तो बहुत बड़ा हथियार है और वह हथियार है नेक अमल पेश करके आपके बारगाह में पेश करना। फिर अल्लाह ताला शानो फरमाते हैं, तो रोनी अस्तगफिर, ये मुश्किलात इंफरादी जिंदगी में हो, इज्तिमाई जिंदगी में हो, जहां हो, जिस हाल में भी हो, जब भी आदमी को मुश्किल आए तो एक ईमान वाले मोमिन के लिए जैसे 10 और तदबीरें हैं, एक अहम तरीन और आखिरी तदबीर यही है, क्योंकि फैसले दुनिया से नहीं, फैसले आसमानों से होते हैं। मौतों के फैसले जमीन पर नहीं आसमानों पर होते हैं, शिफा के फैसले जमीन पर नहीं आसमानों पर होते हैं, जालिमों को फना करने के फैसले जमीन पर नहीं आसमानों पर होते हैं, जुल्म से निकलने के फैसले जमीन पर नहीं आसमानों पर होते हैं, और आसमानों पर फैसले होते हैं जमीन वालों के हालात के मुताबिक। अल्लाह ताला शानो इन बातों को सुनने वाले के लिए भी और बोलने वाले के लिए भी और सुनने वाले भाइयों के लिए भी मुफीद से मुफीद तर बनाए, ईमान अफरोज बनाए और अमल की तहरीक पर पैदा करने वाले बनाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन। الحمد لله الحمد لله الذي نظام بهذا وما كنا نهتدي لولا ان هدانا الله يا دائما بلا فناء يا قائما بلا زوال يا مدبرا بلا وزير يا رازقا بلا نصير يا من هو على كل شيء قدير انت بالاجابه الجدير اللهم لك الحمد انت ملك السماوات والارض ومن فيهن ولك الحمد انت رب السماوات والارض ومن فيهن ولك الحمد انت نور السماوات والارض ومن فيهن اللهم انت حق وقولك حق وبعضك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والنبيون كلهم حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة حق اللهم آمنا بك وأسلمنا لك وأنبنا إليك وحاكمنا بك وخاصمنا إليك اللهم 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 أنت ربنا لا إله إلا أنت أنت إلهنا لا إله إلا أنت اللهم إنك تسمع كلامنا وترى مكاننا وتعلم سرنا وعلانيتنا ولا يخفى لك شيء من أمرنا ونحن البائسون الفقراء المستغيثون المستجيرون الواجبون المشرقون المقرون المعترفون بذنوبنا نسألك مسألة المسكين ونتهب إليك ابتهال العبد المذنب الذليل ندعوك كدعاء البائس الفقير دعاء من خضعت لك رغبته وذل لك جسمه وفاضت لك عينه
اللهم لا تجعلنا بدعائك ربك شقيا وكن بنا رؤوفا وكن بنا رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين يا خير المعطين يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب العالمين يا الله يا الله آپ اللہ ہیں اس کائنات کے خالق و مالک قادر کل قادر مطلق قادر کل قادر مطلق وہی اللہ جس اللہ نے اپنے فیصلے سے پوری روئے زمین کو طوفان سے بھر دیا اور نوح اور اس کے چند ساتھیوں کو کشتی کے ذریعے سے بچا لیا وہی اللہ جس نے اپنے فیصلے سے نمرود کے غرور کو خاک میں ملا دیا جو کہتا تھا کہ میں ساری دنیا کا خدا ہوں یا اللہ وہی اللہ جس نے فرعون کے غرور کو دریائے نیل میں ڈبو دیا اور جو کہتا تھا کہ مجھ سے بڑا کون ہے انا ربکم الاعلی تمہارا سب سے بڑا رب تو میں ہوں یا اللہ وہی اللہ آپ ہیں جن نے ان خدائی کے دعویٰ کرنے والے اور طاقت رکھنے والے ظاہر طاقت کرنے والوں کو یا اللہ فنا کر دیا اور کسی فوج کے ذریعے سے نہیں معمولی اپنے فیصلے سے تباہ کر دیا آپ وہی اللہ ہیں جس نے عاد و ثمود کا بیج اڑا دیا آپ وہی اللہ ہیں جنہوں نے محمد رسول اللہ کی حفاظت کی مکڑی کے جالے کے ذریعے کسی فوج کے ذریعے نہیں فرشتوں کے رجمنٹ کے ذریعے سے نہیں جنات کے ذریعے سے نہیں یا اللہ کسی کو وہاں باڈی گارڈ بنا کر کھڑا نہیں کیا مکڑی کا جالہ لگا کر کے اپنے نبی کی حفاظت کی آپ وہی اللہ ہیں جس نے اپنے کعبے کی حفاظت یا اللہ فرشتوں کے ذریعے نہیں جنات کے ذریعے نہیں عرب کے فوجوں کے ذریعے سے نہیں بلکہ جب عرب کے باشندے وہاں کھانے کعبہ آپ کے حوالے کر کے نکل گئے اور پہاڑوں پر جا کر کے بیٹھ گئے اس وقت آپ نے اپنے کعبے کی حفاظت کے لیے فرشتوں کی فوج بھی نہیں بھیجی جنات کی فوج نہیں بھیجی طائران ابابیل بھیجے چھوٹے چھوٹے کنکر یا اللہ بخاری میں ہیں چھوٹے چھوٹے کتریو کھنج یا اللہ کتریو کھنج لے کر کے وہ چھوٹے چھوٹے پرندے ان ہاتھیوں والوں کے سروں پر برساتے تھے اور وہ بام بن کر کے ان کے پرخشے اڑا دیتے تھے ان کی تو ہڈیاں بھی بعد میں کہیں نہیں ملی یا کرم اللہ کرم بمباری آج ہوتی ہے بمباری تو اس وقت آپ نے کرائی تھی اللہ آج انسانوں کے بنے ہوئے بام وہ تو آپ کے خود کے بنائے ہوئے بام تھے اس کے نت آپ وہی اللہ ہیں جس اللہ نے تمام موقعوں پر اپنی طاقت کا اظہار فرمایا یا اللہ وہی طاقت آج بھی آپ کے ساتھ آپ کے ساتھ ہم اس طاقت کو تسلیم کرتے ہیں ہم اس طاقت کو مانتے ہیں یا اللہ ہم طاقت کو مانتے ہیں اور آپ ارحم الراحمین بھی ہیں اور آپ کے رحم ان کی کوئی حد نہیں آپ کے ارحم الراحمین ہونے کی کوئی انتہا نہیں آپ نے خود ہی فرمایا وسعت رحمت کل شیء آپ نے خود فرمایا کتب ربکم علی نفسہ رحمۃ تمہارے رب نے اپنی ذمہ لازم کیا ہے کہ بندوں پر رحم کرنا آپ نے اپنا تعارف کرایا بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ نے نہیں فرمایا بسم اللہ رب الجبار بسم اللہ واحد القہار نہیں آپ نے فرمایا آپ نے فرمایا الرحیمون یرحمہم الرحمن ارحم من فی الارض یا اکرم الاکرمین آپ نے فرمایا میں نے رحم آپ کے نبی نے فرمایا میں نے اللہ جل شانہ نے رحم کے 100 حصے کیے 10 حصے ساری کائنات میں تقسیم کیے 90 حصے اپنے لیے رکھے اور ایک حدیث میں اللہ نے رحم کے 10 حصے کیے 1 حصہ اپنے لیے رکھا 9 حصے ایک حصہ ساری مخلوق میں تقسیم کر دیا 9 حصے اپنے لیے رکھے تو آپ کے رحموں کی کیا حد ہوگی آپ کا رحمان ہونا لامحدود اور آپ کی طاقتیں وہ بھی لامحدود یا اکرم الاکرمین یا ارحم الراحمین ہم جس صورتحال میں ہیں اس صورتحال کو آپ کے سامنے پیش کر کے درخواست کرتے ہیں یا اللہ یا اللہ یا اللہ اہل فلسطین کی نصرت فرما یا اکرم الاکرمین یا ارحم الراحمین امت مسلمہ کے ان تمام طبقات اور اداروں ان تمام خطوں اور ملکوں جن کے ذریعے سے ان کو تعاون ہو سکتا ہے یا اکرم الاکرمین وہاں کے اوپر سے لے کر نیچے تک کے تمام افراد کو توفیق عطا فرما استعمال ہو جائیں بیت المقدس کی حفاظت میں یا اکرم الاکرمین ان کی دولتیں ان کی حکومتیں ان کی فوجیں ان کے وسائل ان کے سورسز کہیں نہ کہیں تو استعمال ہو رہے ہیں کہاں آپس کی خانہ جنگیوں میں ایک دوسرے کو مارنے کے لیے تو شیر بنے ہوئے ہیں اور وہاں فخر کے ساتھ کہتے ہیں ہم نے اتنے اڑا دیے اور اتنے ختم کر دیے کہیں کہیں سعودیہ اور یمن کی جنگ کہیں شام اور دولت اسلامیہ کہیں کس کی اور کہیں کس کی آپس کے لیے تو وہ شیر بنے ہوئے ہیں اور آپس کے تمام وسائل ایک دوسرے کو ختم کرنے میں لگا رہے ہیں ان کو توفیق عطا فرما ان تمام سورسز کو اس دنیا کے سب سے بڑے دشمن جس کو آپ نے قرآن میں دشمن کہا آپ نے اپنے کلام پاک میں فرمایا لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذِينَ آمَنُوا
الیہود. آپ فرماتے ہیں اپنے نبی کو، اے میرے نبی ضرور بے ضرور آپ دیکھ لیں گے ایمان والوں کے سب سے بڑے دشمن یہودی اور مشرک ہیں. تو آپ نے اپنے کلام پاک میں فرمایا، اسی کا آیت میں اوپر اسی کا تناظر میں آپ نے فرمایا، لعن بنی اسرائیل علی لسان داؤد، بنی اسرائیل پر اللہ کی لعنتیں ہیں اور داؤد نے بھی ان پر لعنتیں برسائی ہیں. یا اکرم الاکرمین، یا رحم الراحمین، جس قوم کے متعلق آپ نے اپنے کلام افاق میں فرمایا مغضوب علیہم، یہ وہی قوم ہے جس نے ہمارے نبی کو زہر دیا، یہ وہی نبی وہی قوم ہے جو ہمارے نبی کا مذاق اڑاتے تھے، یہ وہی قوم ہے جو ہمارے نبی کو سامنے، یا اللہ یہ وہی ہیں، یا اللہ یہ وہی ہیں جنہوں نے ہمارے نبی کو قتل کرنے کے پلان بنائے، ارادے کیے، منصوبے باندھے اور دیوار کے نیچے بٹھا کر کے اوپر سے پتھر گرانا چاہا. پھر آپ نے جبریل کے ذریعے سے اپنے پیارے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اٹھایا. یا اللہ بنو نذیر کا واقعہ تو ہم نے سیرت اور حدیث کی کتاب میں پڑھا، یہی ہوا ہے. یا اللہ اسی قوم کے ہاتھوں سے مسلمانوں کا خون وہاں بہہ رہا ہے. یا ذل جود والکرم، یا ذل فضل والعطا، یا ذل من والاحسان، وہ تیرے اس مقدس گھر، جس مقدس گھر سے یا اللہ اللہ کے آپ کے پیارے نبی نے معراج کا سفر کیا تھا، جس مقدس گھر میں آپ کے نبی نے تمام نبیوں کی امامت کی، جس مقدس گھر کے ارد گرد ہزاروں نبی مدفون ہیں، اس مقدس گھر کو پامال کرنے پر تلے ہوئے ہیں اور اس کو دجال کا یا مرکزی مقام بنانے پر تلے ہوئے ہیں. یا اکرم الاکرمین، یا رحم الراحمین، امت مسلمہ کے تمام ملکوں، تمام سربراہوں، تمام افراد، تمام سورس رکھنے والے، تمام دولت مندوں اور تمام پالیسی بنانے والوں کو توفیق عطا فرما کہ وہ مل جل کر کے، متحد ہو کر کے، ایک محاذ بنا کر، ایک جگہ جمع ہو کر، عملی طور پر جمع ہو کر کے پھر قدم اٹھائیں، اور ایسا قدم اٹھانا ان کے لیے کھول دے، ایسی تدبیریں ان کے ذہنوں میں ڈال دے کہ وہ اخلاص کے ساتھ، ایمانی غیرت اور حمیت کے ساتھ صلاح الدین ایوبی کے وارث بن کر، صلاح الدین ایوبی کے وارث بن کر، نہیں صلاح الدین تو بہت بعد اور بہت چھوٹا عمر بن خطاب کے وارث بن کر، جنہوں نے اسی بیت المقدس میں چابیاں اپنے ہاتھ میں لے کر کے پھر اسلام کا جھنڈا گاڑا تھا اور ایک خون کا قطرہ نہیں گرنے دیا تھا. یا اکرم الاکرمین، یا رحم الراحمین، عمر کا وارث بن کر آگے چل کر صلاح الدین نے جب یہاں دشمنوں سے اسی بیت المقدس کو چھینا تھا اور پھر دشمنوں کو معاف کر دیا تھا، یا اکرم الاکرمین، یا رحم الراحمین، انہیں کا وارث بننا آج کے مسلمانوں کے نصیب فرما، آج کے حکمرانوں کو، آج کے دولت مندوں کو، آج کے سائنٹسٹوں کو، آج کے مسلمان پالیسی بنانے والوں کو جن کے پاس قسم قسم کے وسائل ہیں اور قسم قسم کی تدبیریں جو کچھ بھی ان کے پاس ہیں، اور آج کے جوانوں کو، یا اکرم الاکرمین، یا رحم الراحمین، وہ یورپ کے یہود و نصارہ کے نکالی میں خوشی محسوس کرتے ہیں، کاش وہ اپنے نبی کے اس مقدس مقام کی حفاظت کرتے ہوئے یا اللہ اپنی قوتیں خرچ کرے اور ان کو خوشی محسوس ہو. یا اللہ اسی مقدس مقام کو گرانے کے پلان بنے ہوئے ہیں، یا اللہ امت مسلمہ کے ہر طبقے کو ہمت عطا فرما، یا اللہ ایسے حالات پیدا فرما کہ امت مسلمہ ایک محاذ کھڑا کر دے اور اتنا مضبوط محاذ ہو کہ دنیا کے ان دجالی اداروں سے نجات مل جائے اور ان کو وہ پاؤں کی جوتی کے نوک پر مار کر کے پھینک دیں اور ان کی کوئی توجہ نہ ہو. یا اکرم الاکرمین، ایسا محاذ امت کے مقدر میں کھڑا ہونا نصیب فرمائے. آپ کے نبی نے فرمایا کہ اللہ، جب آپ کے نبی علیہ السلام کی خدمت میں عرض کیا گیا یا رسول اللہ، جنگ خیبر کے اندر فلاں انسان جو فاسق اور فاجر تو نہیں، مگر یا اللہ اس نے اتنا بڑا کارنامہ انجام دیا، آپ نے ارشاد فرمایا وہ تو خودکشی کر کے جہنم میں چلا جائے گا. اور بعد میں جب اس نے خودکشی کی تو صحابہ کرام کو تعجب ہوا، ایسا کیوں ہو گیا؟ ایک طرف سے اس کے بڑے کارنامے اور دوسری طرف سے بیچارے کا گناہ. اللہ کے نبی نے فرمایا تھا کبھی کبھی میرے دین کو تقویت اور تائید ملے گی فاسقوں اور فاجروں کے ذریعے سے بھی. یا اللہ، آج کے مسلمان اگر طرح طرح کے گناہوں میں ہیں، آپ انہی کو استعمال کر لیں اور انہی کو سجھاؤ عطا کر دیں کہ وہ بیت المقدس کی حفاظت کے لیے اور مستقبل میں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد کے لیے یا اللہ وہ سٹیج تیار کرنے میں کامیاب ہو جائیں اور بیت المقدس محفوظ ہو جائے. یا اللہ، جن کو ان کے گھروں سے نکال کر سڑکوں پر پھینکا گیا اور ان کے گھر کے مردوں کو کاٹ دیا گیا، یا اللہ وہ نماز پڑھنے گئے ان کی لاشیں وہاں سے آئیں، یا اللہ وہ نماز پڑھنے گئے تو گھر میں عورتیں بیوہ ہو گئے اور بچے یتیم ہو گئے، اور کتنے وہ ہیں جو اپنے گھروں میں تھے اور بچے سڑک سے لا کر کے ان کو گود میں ڈالے گئے. یا اللہ، جو دیوال کا پورا منظر تو سامنے آتا بھی نہیں کیونکہ آرمی میڈیا وہ سب کچھ آنے نہیں دیتا ہے، لیکن جتنا دیکھتے ہیں اور جتنا سنتے ہیں
وہ بھی بہت دردناک ہے. اگر الرحمی ہم نے تو عید بھی منائی, قسم قسم کے کھانے بھی کھائے, نہیں معلوم ان کو کبھی کوئی ٹکڑا ملا بھی ہوگا خوش کھجور چبا چبا کر. یا اللہ لوگ ان لوگوں نے عید منائی ہوگی کہیں سہاراؤں میں, یا اللہ زیتون کے درختوں کے نیچے اپنا وہ بوریا بستر لے کر کے تھیلوں کے اندر اپنے سامان صدیوں کے گھروں کے بسے بسائے گھر ان کے ہاتھ سے چھین کر کے کہیں بلڈوزروں سے باہر ان کو برباد کر دیا اور کہیں بمباری کر کے ان کو مسوار کر دیا. یا اکرم الاکرمین یا رب الرحیمین, آپ نے اپنے کلام پاک میں فرمایا, اپنے کلام پاک میں آپ نے ارشاد فرمایا کہ لوگوں کو ان کے گھروں سے نکالا جا رہا ہے. یا اللہ یہ تو وہی منظر ہے, آپ ان کی مدد فرما دیں. یا اللہ ہم اگر کچھ کرنا چاہیں تو کر نہیں سکتے, اور اگر کرنے کا موقع آئے تو شمار ہمارا ایمان کمزور ہے, جیسے بے شمار کر سکتے ہیں مگر نہیں کرتے. ایمان کمزور ہے تو طرح طرح کی رکاوٹیں ہیں, مالی مفادات ہیں, حکومتوں کے معاہدے ہیں, دوستیوں کے چکر ہیں, اور ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہونے کی وجہ سے. یا اکرم الاکرمین یا رب, اس طرح کے منافق پہلے بھی رہے ہیں, صلاح الدین ایوبی کو دشمنوں سے زیادہ کم اور اپنے دوستوں سے زیادہ جنگیں لڑنی پڑی, کیونکہ ایمان فروشوں کی بہت بڑی تعداد چاروں طرف سے اس وقت بھی تھی, شام میں, مصر میں, اردن میں, چاروں طرف سے دشمنوں کے تعداد مسلمانوں کے روپ میں تھے. وہی صلاح الدین ایوب کے راستے میں رکاوٹیں ڈالتے تھے, پہلے ان سے نمٹنا پڑا تب وہ بیت المقدس پہنچ سکے تھے. ایسے آج کے زمانے میں بھی صورتحال یہی ہے. یا اکرم الاکرمین یا رب الرحیمین, ملکوں کے سربراہوں کو سدھار ادا کر, یا اللہ, اور اگر ان کے مقدر میں سدھار نہیں ہے تو یا اللہ ان کو وہاں سے ہٹا دے اور وہ لوگ عطا کر دے. یا اللہ جو ملکوں کو اسلام اور مسلمانوں کی یا اللہ حمایت والی پالیسی کے ساتھ آگے بڑھیں, یہود و نصارہ کے ذہنی اور عملی غلام نہ ہوں. یا اکرم الاکرمین یا رب الرحیمین, ہماری طرف سے بیت المقدس کی حفاظت کرنے والے ان جیالوں کو بہت بہت سلام. یا رب الرحیمین, ایک عورت کو گھسیٹتے ہوئے جب لے جاتے ہیں اور آخر میں بیت المقدس کی طرف ہاتھ اٹھا کر کہتی ہے, اے مسجد اقصا تیری حفاظت کے لیے میں ہم زندہ ہیں تو کرتے رہیں گے, مگر یاد رکھنا اگر ہماری اسی حال میں موت ہو گئی تو قیامت میں ہم بیت مسجد اقصا کی حفاظت کرنے والوں میں ہمارا شان اور نام ہونا چاہیے. ایک عورت یہ کہتی, یا اکرم الاکرمین, یہ وہی مسجد بیت المقدس, یہ وہی مسجد اقصی جس کا تذکرہ آپ نے اپنے قرآن پاک میں مسجد اقصی کے نام سے کیا. سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی, یہ وہی مسجد اقصی جس میں محمد رسول اللہ کے لیے استقبال کا جلسہ ہوا تھا اور تمام نبی وہاں کھڑے استقبال یا تقریر کر رہے تھے. آدم نے تقریر کی, حضرت نوح علیہ السلام نے تقریر کی, ابراہیم علیہ السلام نے تقریر کی, موسیٰ علیہ السلام نے تقریر کی, اور آخر میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ایڈریس کے جواب میں جواب ایڈریس ارشاد فرمایا کہ وہی بیت المقدس ہے. یا اللہ جو جواب کر رہا ہوں, یا اللہ فضل بناتا, یا اللہ, یا اللہ ہماری دعائیں ان کے حق میں قیامت کے دن کم سے کم ہم کو دعا کرنے والوں میں شامل فرما دے, اور ہم میں سے اگر کسی پاس وسائل ہیں وہ وسائل وہاں پہنچنے کی زمینیں پیدا کرنا, ہم اپنی جانوں کے وسیلے لے کر وہاں جائیں. یا اگر اللہ کریم, آپ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے جب پوچھا گیا, جب درخواست کی گئی مکہ فتح ہونے کے بعد, کچھ لوگوں نے چاہا کہ ہم بھی مدینہ ہجرت کر کے آئیں کیونکہ ہجرت کی بڑی فضیلتیں قرآن میں آئی تھی, آپ نے فرمایا لا ہجرت بعد الفتح, مکہ فتح ہو گیا کوئی ہجرت نہیں, مگر اس کے ساتھ آپ نے فرمایا ولیکن جہاد و نیہ, اب تو دو چیزیں تمہارے ہاتھ میں ہیں, نمبر ایک نیت کر کے رکھنا, جب کبھی جہاد کا وقت آئے گا تو نکلنے کا ارادہ کر کے رکھنا, اور جب کبھی ہجرت کا وقت آئے تو ہجرت کے لیے تیار رہنا, تو نیت کر کے رکھو. بھائی یا اللہ ہم میں سے ہر ایک توفیق عطا فرما, ہم نیت کرتے ہیں اگر ہمارا اگر ہمیں حالات سازگار ہوئے تو یا اکرم الاکرمین اپنی جان اور مال کے ساتھ, یا اکرم الاکرمین اپنی کمزور جانوں کو لے کر کے اور اپنے محدود مالی وسائل کو لے کر کے, یا اکرم الاکرمین جب اسلام کہے گا کہ اب تمہیں نکلنا ہے اور نکلنے کے وسائل ہوں گے, تو یا اللہ اس وقت نفس اور شیطان اور گھر اور ماحول اور یہاں کے بادی وسائل ہمارے رکاوٹ نہیں بننے چاہیے. یا اکرم الاکرمین یا رب الرحیم, اور وہاں کا کیا, ہم کو تو خود وہی خطرہ, ہمارے دشمنوں کے تو یہاں کے لیے وہی ارادے ہیں, اور نعرہ اور دعویٰ بالکل سیم ویسی ویسا ہی ہے. یا اکرم الاکرمین یا رب الرحیم, یا دلود والکرم, یا دلفت والاتا, یا آپ کے نبی نے فرمایا ایک وقت آئے گا مسلمانوں کی اتنی بڑی تعداد ہوگی
اتنی کثرت ہوگی، اتنی طاقتیں ہوں گی، اتنی حکومت، لیکن بکھرے بھی ہوں گے، منظر وہی ہے، منظر وہی ہے۔ یا دلجود والا کرم، یا بچاؤ اس مسلمانوں کے ملک، یا دلجود والا کرم، دنیا کے چھوٹے سے چھوٹے ملک سے بھی کم خطہ اس ملک والوں کے پاس ہے، مگر کس طرح سے وہ ساری دنیا کو اپنی پاؤں پندی کے نیچے دبائے ہوئے ہیں۔ یا دلجود والا کرم، یا دلفظ والا کرم، کاش کوئی صلاح الدین اٹھتا، یا اکرم الاکرمین سارے منظر کو بدل دیتا۔ یا اللہ خیر کے فیصلے وہاں کے لیے بھی اور یہاں کے لیے بھی، یا اللہ وہاں کے لیے بھی خیر کے فیصلے، یہاں کے لیے بھی۔ یا اکرم الاکرمین، یا ارحم الراحمین، دشمنوں کے لیے ایسے حالات پیدا فرما دیں کہ جس طرح سے وہ 2000 سال بلکہ 3000 سال سے در بدر کے ٹھوکرے کھاتے رہے، اسی طرح سے وہاں سے دفع ہو جائیں۔ یا دلجود والاکرم، تاریخ ہمارے سامنے، کس طرح سے یہودیوں کے طرفداری کرنے والے ان انگریزوں نے، برطانوی فوجوں نے کس طرح سے مدینہ فلسطین مسلمانوں سے چھینا، پھر یہودیوں کے حوالے کیا اور ان کو لا کے بسایا، اور اس طرح سے اضافہ ہوتا گیا، ہتا گیا، چھینتے گئے، چھینتے گئے۔ اور وہ عرب کے وہ بے غیرت لوگ، یا اللہ، جو اپنی دولت عیاشوں پہ خرچ کرتے رہے اور سوئی بھی تیار نہیں کیے، جن کے گھروں میں یہودی عورتیں داستانیں بند کر کے ان کے اللہ ان کو نچاتی رہیں، اور بعد میں چاروں طرف سے عرب ممالک ہیں، مگر وہ بے غیرتی کا شکار۔ اکرم الاکرمین و ارحم الراحمین، وہ کچھ نہ کر پکے۔ اور یا اللہ، تاریخ کا منظر ہمارے سامنے، یا اکرم الاکرمین و ارحم الراحمین، اس میں درخواست ہے کہ اللہ باغیرت ایمان والے کھڑا کر دیجیے، اللہ باغیرت ایمان والے کھڑے کر دیجیے، اللہ باہمت ایمان والے کھڑے کر دیجیے، ایسے صفات والے، ایسی خوبیوں والے، ایسے ایمان والے، ایسے اعمال والے جن میں تیری نصرتیں نازل ہوں، اور یقین ہے آپ کی نصرتیں نازل ہوتی ہیں۔ ہم نے تو دیکھا قریب کے ایک ملک میں ساری دنیا مل کر کے ان پر حملہ آور ہوئی، مگر بیچے صفات والے تھے اور قربانیوں والے تھے، ذلیل ہو کر کے دنیا کی ساری قومیں نکل گئی، دفاع ہو گئی۔ اور وہاں تو قسم قسم کے معجزے اور کرامتیں ہم نے بھی سنی اور سنانے والوں نے بھی سنی۔ یا اکرم الاکرمین، آپ کی نصرتیں ابھی نازل ہوتی ہیں۔ یا اللہ، امت کے اندر ایسے افراد کھڑا کر دے جن کے اندر وہ صفات موجود ہوں، خود فلسطینیوں کے اندر اور آس پاس کے عربوں کے اندر، یا اکرم الاکرمین، ہر خطے کے اندر ایمان کا جذبہ رکھنے والے موجود ہیں، وہ تڑپتے اور بلکتے ہیں، مگر یا اکرم الاکرمین، یا ارحم الراحمین، ملکوں کی سرحدیں اور اپنے ملک چاروں طرف سے سرحدیں بند کر کے رکھی ہیں، نہ ہمارا آدمی وہاں جانا چاہیے، نہ وہاں کا ادھر آنا چاہیے۔ یا دلجود والکرم، اور یہ اپنوں کے ذریعے سے ہے۔ یا اللہ، منافق مدینے میں بھی تھے، آج بھی ہیں، یا اللہ، آپ کو بھی تو پسند نہیں آئے گا کہ بیت المقدس ختم ہو جائے، آپ کو بھی تو اچھا نہیں لگے گا۔ اور یقیناً و یقیناً، یا اکرم الاکرمین و ارحم الراحمین، حضرت عمر کے زمانے سے لے کر کے آج تک کے تمام ان مسلمانوں کی روحیں تڑپتی ہوں گی، جو روحیں دیکھ رہی ہوں گی کہ بیت المقدس گرنے کے آخری مرحلے پہ پہنچ چکا ہے۔ یا اللہ، جب اس میں آگ لگائی گئی تو یہودیوں نے جشن منایا اور خوشیاں منائی، مسلمان تعجب کرتے تھے یہ کیوں خوشیاں منا رہے ہیں، جواب ہے کہ ان کا منصوبہ وہی ہے، تو جب اپنا منصوبہ پورا ہوتے ہوئے دیکھیں گے تو خوشیاں منائیں گے۔ یا اللہ، یا آپ کے گھر میں ہم جمع ہیں، یا اکرم الاکرمین، یا ارحم الراحمین، جو مسلمان جہاں ہیں وہاں اس کو دعاؤں کی توفیق عطا فرما اور ان دعاؤں کے قبولیت کے فیصلے فرما، جو مسلمان جہاں ہیں وہاں ان کو اپنے اعمال پیش کر کے آپ کے بارگاہ میں دعا کرنے کی توفیق عطا فرما اور ان دعاؤں کے بعد اپنی نصرتیں نازل فرما، اور جو مسلمان جہاں ہیں وہ اونچے عہدوں پر ہیں، ملکوں کے سربراہ ہیں یا نچلے درجے میں ہیں، وہ فوجوں میں ہیں، وہ سائنسی اداروں میں ہیں، وہ دینی اداروں میں ہیں، وہ علماء ہیں، وہ مفتی ہیں، وہ سائنٹسٹ ہیں، وہ ڈاکٹر ہیں، وہ پالیسی میکر ہیں، وہ سیاست داں ہیں، وہ جو بھی ہیں، یا اکرم الاکرمین، یا ارحم الراحمین، اس کو اپنی قربانیاں بیت المقدس کی حفاظت کے لیے، نہیں اتنا ہی نہیں، مستقبل میں اسلام کو محفوظ کرنے کے لیے اپنی قربانیاں پیش کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اکرم الاکرمین، یا ارحم الراحمین، ہم میں سے ہر شخص کے جو ذات کے مسائل ہیں وہ حل فرما۔ اللہ، آج تک اگر اس بیماری سے ہم محفوظ رہے تو آپ کا احسان اور آئندہ بھی حفاظت نصیب فرما، اور جو اس بیماری کا شکار ہو گئے، یا اللہ، ان کو صحت و تندرستی عطا فرما، اور جو وفات پا گئے ان کی مغفرت فرما، اور جو اس بیماری کی وجہ سے پریشان حالیوں میں ہیں، یا اللہ، ان کو صحت عطا فرما، اور اگر ان کے مقدر میں صحت مند ہونا نہیں ہے تو ایمان والی موت اور آخرت کی کامیاب والی زندگی نصیب فرما، ایسی موت جو آخرت کی کامیابی کا ذریعہ بنے، وہ موت انہیں نصیب فرما دیا۔ یا اکرم الاکرمین، یا ارحم الراحمین، جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی دعائیں
اپنی ذات کے لیے اور تمام ایمان والوں کے لیے جب جب بھی مانگی ہیں وہ ساری دعائیں ہیں یا آدم آج کے ایک ایک مسلمان کے حق میں قبول فرما، ایک ایک مسلمان کے حق میں قبول فرما، دنیا کے جن ملکوں میں، دنیا کے جن قوموں میں، دنیا کے جن اداروں میں اسلام اور مسلمانوں کو بٹانے کے پلان اور سازشیں ہوتی ہیں، یا اللہ ان تمام پالیسیوں کو فیل کر دی، یا اللہ ان تمام پالیسیوں کو ناکام بنا دی، اور یا اللہ ہم کوئی الگ چیز نہیں، یہ تو وہی ہے جو آپ نے اپنے کلام پاک میں فرمایا، وَإِن كَانَ مَكْرُهُمْ لِتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالُ، تمہارے خلاف جو سازشیں ہوتی ہیں جن سازشوں سے پہاڑ بھی اپنی جگہ سے ہل جائیں گے، مگر میں ان سازشوں کو فیل کرتا رہتا ہوں، یا اگر ہم کبھی آج تک بھی فیل کرتے رہے ہیں آئندہ بھی کر دیں، یا وجود والکرم یا الفت والا تھا، خود ہم جس خطے کے اندر ہیں اور یہاں بلکہ نہیں پورے بر صغیر میں، پورے بر صغیر میں اسلام اور مسلمانوں کو مٹانے کے لیے دنیا کے یہود و نصارہ و مشرکین و منافقین کے جو منصوبے خفیہ اور اعلانیہ ہیں، یا اللہ ان تمام منصوبوں سے ہم واقف نہیں، ہم سے زیادہ آپ واقف نہیں، یا اللہ آپ وہیں سے ان تمام پلانوں کو فیل کر دیں، وہیں سے تمام پلانوں کو فیل کر دیں، اور اسلام اور مسلمانوں کے محفوظ ہونے کی سبیلیں پیدا کر، خود مسلمانوں کے اندر جو کمیاں جو کوتاہیاں ہیں وہ کمیاں کوتاہیاں دور کر دیں، ایمان کے اعتبار سے، اعمال کے اعتبار سے، اخلاقیات کے اعتبار سے، یا اللہ معاشرتی زندگی کے اعتبار سے جو کمیاں کوتاہیاں وہ دور کر دیں، یا اللہ یقیناً یقیناً ہماری ذاتی زندگی بھی بہت خرابیوں میں ڈوبی ہوئی ہے، یا ہماری معاشرتی زندگی بھی بہت خرابی میں ڈوبی ہوئی ہے، ہماری معاشی زندگی بھی بڑی خرابیوں میں ہے، یا اللہ سودی کاروبار ہے، یا اللہ دکانوں بازاروں میں دھوکے ہیں، بازاروں میں فراڈ بزنس ہیں، دفتروں میں کرپشن ہے، مسلمان مسلمان کو دھوکہ دیتا ہے، نوجوان لڑکے لڑکیاں بگڑے ہوئے ہیں، گھروں میں فحش چیزیں دیکھی سنی جاتی ہیں، یا اکرم الاکرمین دولتوں کا غلط جگہ استعمال ہے، ظلم ہے، ستانے کا عمل ہے، یہ ساری چیزیں ہیں، یہ ساری چیزیں ہیں، مگر اس کے بعد ایک چیز تو ہے جس کا ہم آپ کے سامنے اظہار کر سکتے ہیں ہمت کر کے، وہ یہ کہ آپ کے علاوہ ہم نے کسی کو اللہ نہیں مانا، ہم آج بھی کہتے ہیں لا الہ الا اللہ، آج بھی کہتے ہیں محمد رسول اللہ، یا اکرم الاکرمین یا رب الرحیمین، امت مسلمہ کو سدھار عطا فرما اور ہر ہر اعتبار سے سدھار عطا فرما، یا اکرم الاکرمین یا رب الرحیمین، جس جس رخ سے جس جس سدھار کی ضرورت ہے وہ سدھار عطا فرما، ہر ہر فرد اور ہر ہر طبقے، ہر ہر ادارے، ہر ہر خطے میں خیر ہی خیر پیدا فرما، یا اکرم الاکرمین، جلد ایسی حالات دکھا دیجیے، جلد ایسی حالات دکھا دیجیے کو قرآن کا منظر سامنے آ جائے، آپ نے اپنے کلام پاک میں اہل ایمان کو فرمایا نکلو اللہ کے راستے میں لڑو، اور اس کے بعد پھر یشفی صدور قوم المؤمنین، زخمی دلوں کی شفا ہوگی جو تڑپتے ہیں کہ ایمان والوں کے لیے کیا مصیبت ہو رہی ہے، یا اگر یشفی صدور قوم المؤمنین، وہ منظر دکھا دیجیے، یا اللہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی دعائیں اپنی ذات اور ساری امت کے لیے مانگی وہ ساری دعائیں ہم سب کے لیے مانگی، سبحان اللہ رب العالمین، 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 سب